अस्सलाम वालेकुम बच्चों, नाइन्थ के उर्दू के पेपर के जो पैटर्न्स होते हैं मुख्तलिफ सवालात के, जो आपका जो इंशाइया पेपर होता है, उनको हम लोग क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सवाल नंबर 2 से मैं शुरू करूँगा, तफ़हीम इबारत से, और फिर उसके बाद इबारत की तशरीह, फिर उसके बाद नज़्म की तशरीह, गज़ल की तशरीह, फिर उसके बाद जो आपका सवाल नंबर 6 है, मुकालमा, रुदात, ईमेल, इसके अलावा जो आपकी रिपोर्ट होती है जिसको याददाश्त भी कहा जाता है। तो ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आपकी इस लेक्चर के अंदर कवर होगी। आपने इस वीडियो को आखिर तक जो है वो देखना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं तफ़हीमी सवालात की तरफ। तो तफ़हीमी सवालात जो हैं उसमें आपने, यानी कि ये जो दो हिदायत हैं ना, ये आपने हर सवाल के लिए, यानी कि ये जनरल गाइडलाइंस आप इनको कह सकते हैं। तो आपने इस पूरा जो आपका इंशाइया पेपर है उसमें आपने इन दो बातों का ख्याल रखना है। पहले नंबर पर बात यह है कि आपका जवाब जो है वो तफसीली होना चाहिए। एक लाइन का जवाब जो आप लिखते हैं ना शॉर्ट क्वेश्चंस में, वो बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं होता। आसान अल्फाज में लिखें, इमला की गलती ना करें। एक लाइन का जवाब लिखने से आपने गुरेज करना है, और जो अहम अल्फाज हैं, तराकीब वगैरह हैं, उसमें जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आते हैं उनको आप, जिस तरह यहाँ पे देख लें, ये कल भी मैंने ये लेक्चर अपलोड किया था, जिस तरह यहाँ पे देखें इंपॉर्टेंट जो बीच में वर्ड्स आ जाते हैं, आपने उनको क्या करना है, उनको आपने जो अहम तराकीब हैं, ठीक है, उनको मार्कर से हाईलाइट करके लिखें। खुशखती का ख्याल रखना है आपने, काट कर आपने बिल्कुल भी नहीं लिखना। कटिंग से बहुत बुरा असर पड़ता है आपके पेपर के ऊपर। अब जो तफ़हीम इबारत वाला सवाल है, ठीक है, उसमें होता ये है कि आपको एक नसरी इक़्तिबास दिया जाता है, यानी कि एक पैराग्राफ आपको दिया जाता है जिसमें से कुछ सवाल आपसे पूछे गए होते हैं, 8 सवाल आपसे पूछे जाते हैं, और आपने उन सवालों का जवाब लिखना होता है। तो इस सवाल को हल करते वक्त आपने इन 3 बातों का आपने ख्याल रखना है। पहले नंबर पर यह है कि आपने तहरीर को अच्छे से पढ़ना है, और उसके जो मुश्किल अल्फाज हैं उनके आसान मानी, यानी कि उन मुश्किल अल्फाज के जो मुतरादिफ़ात हैं वो आपने अपने जहन में लेकर आने हैं। अच्छा, सवाल को आपने पढ़ना है, सवाल को समझना है, और इबारत से मुताल्लिक़ा जो सतरें हैं या जो पैराग्राफ्स हैं उनको आपने पैराग्राफ के अंदर, आपने इबारत के अंदर आपने उनको तलाश करना है। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि एग्जैक्ट लाइंस के अंदर आपको लग रहा होता है कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाली जो लाइन है ये सवाल का जवाब है। तो आपने जो मुतल्लिका पैराग्राफ है या सतरें हैं वो आपने बिल्कुल वैसे ही नहीं लिखनी, बल्कि आपने जवाब जो है वो अपने अल्फाज में लिखना है, ठीक है। और फेडरल बोर्ड के अंदर मुसन्निफ़ का और सबक का नाम लिखने के अलग से नंबर नहीं होते, ठीक है। अगर आप सबक का नाम नहीं लिखते, मुसन्निफ़ का नाम नहीं लिखते, जिसको सियाक़ व सबाक़ भी कहा जाता होता है, तो उसके कोई नंबर की कटौती नहीं होती। लेकिन अगर आप लिख दें तो उसका कोई हर्ज नहीं है, बल्कि अच्छा रहता है, उससे आपके पेपर के ऊपर जो इम्पैक्ट होता है वो अच्छा पड़ता होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये हो गई तफ़हीम इबारत। जो सवाल आपसे पूछा गया आप सिर्फ उसी सवाल का क्या करते हैं, जवाब देते हैं। उसके बाद होता है तफ़हीम शेर। अब तफ़हीम शेर में आप क्या करते हैं, यानी कि आपसे आपको हिस्सा नज़्म और हिस्सा गज़ल में से अशार दिए जाते हैं, और हर शेर में से एक एक सवाल पूछा जाता है। तो ऐसे जो सवालात हैं उनको हल करते वक्त आपने इन बातों का ख्याल रखना है। शेर को आपने पढ़ना है, शेर का मफहूम जहन में लेकर आना है, और अहम अल्फाज के जो मानी हैं उनको सोचना है, और सवाल के मुताबिक आपने फिर उस शेर को दोबारा पढ़ना है कि आपसे उस शेर में से क्या सवाल पूछा गया। और शेर का सियाक़ व सबाक़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, शायर का तारुफ़ और नज़म का खुलासा वगैरह वो भी आपको लिखने की ज़रूरत नहीं होती। 2 नंबर का सवाल होता है, तो जो आपसे सवाल पूछा गया होता है आपने सिर्फ उसी का जवाब देना होता है। मुख्तसर जवाब दें लेकिन जामे हो, ठीक है, यानी कि उसके अंदर ये ना हो कि अधूरा जवाब दे दें, एक लाइन का जवाब ना हो, टू द पॉइंट लिखें, लेकिन उसके अंदर डिटेल मौजूद होनी चाहिए। और जो सवाल जवाब होते हैं नज़म वाले, उसमें हवाला शेर लिखना ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि 2 नंबर का सवाल होता है। लेकिन अगर मुनासबत से कोई आपको शेर याद हो तो लिख दें, लेकिन ज़बरदस्ती शेर मत डालें, ठीक है। यानी कि जो सवाल जवाब होते हैं ना उसमें ज़बरदस्ती शेर डालना जो है वो ज़रूरी नहीं होता। उसके बाद आपका जो इसका सवाल नंबर 2 का जो हिस्सा जीम होता है, ये हिस्सा कवायद में से होता है, और इसमें से आपसे कवायद से सवालात पूछे जाते होते हैं। और उसके लिए जो अहम हिदायत हैं वो ये हैं कि अगर किसी चीज़ की तारीफ़ पूछी जाए, जैसे आपसे तशबीह की तारीफ़ पूछी जाती है, या इस्तिआरा की तारीफ़ पूछी जाती है, मुजाज़ मुरसल की तारीफ़ पूछ लेते हैं, सनत तज़ाद आपसे पूछ लेते हैं, ठीक है, सनत तकरार आपसे पूछ लेते हैं, तो सिर्फ तारीफ़ लिख कर सवाल ख़त्म मत करें। कम अज़ कम आपने उसकी एक मिसाल ज़रूर देनी। जैसे अगर आपसे कोई सनत की तारीफ़ पूछी जाए, तो सनत की तारीफ़ जब करें आप तो साथ में एक शेर की मिसाल भी दे दें। जैसे आपसे पूछा जाता है कि सनत तज़ाद क्या होती है, तो उसमें आप बताएं कि सनत तज़ाद इल्म बयान की, इल्म बदी की वो किस्म है जिसमें मुतज़ाद अल्फाज को इस्तेमाल करके शेर के अंदर खूबसूरती पैदा की जाती है, और साथ ही आप जो है वो उसकी कोई एक शेर की मिसाल दे दें, ठीक है। अब ये वाला जो सवाल है ना, उसके लिए आपने ये वाले टॉपिक तैयार करने हैं। इल्म बयान यानी तशबीह, इस्तिआरा, मुजाज़ मुरसल, किनाया। सनतें जो हैं, सनत तज़ाद, सनत तकरार, सनत मुराद नज़ीर, ठीक है, सनत तलमी, तो ये आपने तैयार करनी है।
मुरक्कब ताम की तारीफ़, मुरक्कब ताम की किस्में, मुरक्कब नाक़िस की जो अक़साम है, मुरक्कब इज़ाफ़ी हो गया, मुरक्कब तौसीफ़ी हो गया, मुरक्कब जारी हो गया, ठीक है, मुरक्कब अतफ़ी हो गया। इसके अलावा इमदादी अफ़आल, ठीक है, और जो मुतल्लिक़ फ़ेल है उसकी निशानदेही करना। जुमले की तख्ती यानी कि आपको जो एक जुमला दे दिया जाता है, जैसे अली होशियार है, तो आप बताएं इसमें कि मुस्नद कौन है, मुस्नद इलैह कौन है, वगैरह वगैरह। तो जुमला इसमी और जुमला फ़ेलिया की तख्ती करना जो है ये भी आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद फिर तशरीही सवालात आते हैं। तो सबसे पहले आपको इबारत की तशरीह का सवाल आता है, सवाल नंबर 3 होता है ये। अब इसमें क्या करना होता है, फेडरल बोर्ड में सबक का उन्वान लिखने के, मुसन्निफ़ का नाम लिखने के कोई नंबर नहीं होते, लेकिन अगर आपको पता हो कि किस सबक में से आपसे सवाल पूछा गया है या किस सबक में से वो पैराग्राफ आया हुआ है, तो अगर आप मुसन्निफ़ का नाम लिख देते हैं, सबक का भी नाम लिख देते हैं तो अच्छी बात है। अगर नहीं लिखते तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद तशरीह का उन्वान दें, हेडिंग बनाएं तशरीह की, ठीक है, जिस तरह यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मुख्तसर सवालात हो गए, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपका तशरीह का सवाल शुरू होता है ना, तो आपने सिंपल क्या करना है, तशरीह की आपने हेडिंग देनी है, ठीक है, और उसके बाद आपने क्या करना है, उसका सियाक़ व सबाक़ अगर आपको मालूम हो तो मुख्तसर सा उसका सियाक़ व सबाक़ लिख दें, और फिर उसके बाद सतर बसतर यानी कि लाइन टू लाइन आप पैराग्राफ की वजाहत करना जो है वो शुरू कर दें, और पैराग्राफ की हदूद में ही रहें। पूरे सबक की कहानी या पूरे सबक का खुलासा मत लिखें। आपको जो पैराग्राफ दिया गया है उसी की ही जितनी आपसे मुमकिन हो आप उसकी वजाहत पेश करें। और जो नसरी इबारत होती है उसकी तशरीह में अशार मत लिखें। आयात लिख सकते हैं, अक़वाल लिख सकते हैं, हदीस का हवाला दिया जा सकता है, लेकिन शेर मत लिखें, ठीक है। तो जो सबक की तशरीह होती है उसमें शेर अमूमन जो है वो नहीं लिखा जाता होता। आसान, वाज़ेह और दुरुस्त दुरुस्त इमला में लिखें। जवाबी पर्चे में जो जगह दी गई होती है तो वो सारी जगह भरना ज़रूरी नहीं होता, तो इसलिए बिला वजह अपने जवाब को लंबा भी मत करें। तकरार यानी कि रेपिटिशन ना हो, ये ना हो कि आप एक ही बात को बार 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 दोहराते जाएं, वैसा भी आपने नहीं करना होता, ठीक है। उसके बाद जो आपका सवाल नंबर 4 होता है, इसमें आपको नज़म की तशरीह करनी होती है, और इसमें आपको एक नज़मिया बंद या एक नज़म के चांद अशार जो हैं वो दिए जाते हैं। तो आपने तशरीह करते वक्त इन बातों का ख्याल रखना है। पहले नंबर पर तो बात यह है कि आपने तमाम अशार की जो तशरीह है वो इकट्ठी करनी है, अलग अलग शेर की तशरीह आपने नहीं करनी, ठीक है, यानी कि एक ही बंद बनाकर इकट्ठी तशरीह करनी है। तो तशरीह का उन्वान देकर उसका पहले मुख्तसर सा उसका मरकज़ी ख्याल लिखें, ठीक है, जिस तरह ये इबारत की तशरीह वाला सवाल था। और उसके बाद ये सबसे पहले आप उसका एक मुख्तसर सा तारुफ़ दे दें, ठीक है, और उसके बाद पूरे बंद की, जैसे यहाँ पे ना कि इस बंद में शायर मेहनत की अहमियत पर जोर देते हुए कह रहे हैं, तो आपने पूरे बंद की जो तशरीह है वो इकट्ठी करनी है, ठीक है। और जब आप एक मिसरे से या एक शेर से आगे बढ़ते हैं तो फिर आप ये कहते हैं कि शायर मज़ीद फरमाते हैं, इस तरह मज़ीद फरमाते हैं, मज़ीद कहते हैं, इस तरीके से आपने अपनी जो तशरीह होती है उसको आपने लेके चलना होता है, ठीक है। मुमकिन हो तो शायर का एक या दो सत्रों में तारुफ़ दे दें, उनकी अदबी खिदमात लिख दें, अलग से इसका उन्वान कायम करने की ज़रूरत नहीं होती, और तशरीह के अंदर फर्दर आपको हेडिंग्स वगैरह बनाने की ज़रूरत भी नहीं होती। नाज़म के जो फ़नी महासिन होते हैं, यानी उसमें इल्म बयान की, इल्म बदी की जो खूबियाँ उसमें मौजूद हों, कोई तशबीह, इस्तिआरा, किनाया वगैरह इस्तेमाल हो रहा हो, या सनत तकरार, तज़ाद वगैरह इस्तेमाल हो रहे हों, तो वो आप लिखते हैं। और इसके अलावा उसमें जो अहम इस्तिलाहात हों, कोई तराकीब वगैरह उसमें अगर इस्तेमाल हो रही हैं, जिस तरह आपकी वो जावेद नामा है ना, तो उसमें सफ़ाल हिंद से क्या मुराद है, ठीक है, मेरा तरीक़ फ़कीरी नहीं तो फ़कीरी से क्या मुराद है, तो इस तरह के कोई अहम बीच में इस्तिलाहात आ जाती हैं, ठीक है। कारून रास्ते में लुटाया ख़जाना क्या, तो उसमें कारून कौन है, ठीक है। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ना, उनकी आप वजाहत कर दें। उसमें जो आप अक़वाल, अहदीस, आयात, अशार वगैरह का हवाला दे रहे हैं, तो उसको आप नुमायाँ करके मार्कर के साथ आप उसको लिखें। और एक पैराग्राफ में भी सारी तशरीह की जा सकती है, और एक से ज़्यादा पैराग्राफ भी बनाए जा सकते हैं तशरीह के लिए। एक से ज़्यादा पैराग्राफ बना लें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि बीच में जब आप शेर डालेंगे तो डेफिनेटली फिर अगला पैराग्राफ जो है वो शुरू हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद गज़ल की तशरीह जो है, इसमें आपको गज़लिया बंद के यानी कि गज़लिया अशार दिए जाते हैं, और जो गज़ल की जो तशरीह होती है उसमें ये होता है कि नज़म की तशरीह और गज़ल की तशरीह में जो बुनियादी फ़र्क है वो ये होता है कि गज़ल में तमाम अशार की जो तशरीह है वो अलग अलग की जाती है, अलग अलग हेडिंग्स नहीं बनाते, ठीक है, जिस तरह, लेकिन होता ही है कि इस तरीके से आप लिखते हैं, ठीक है, पहला शेर, फिर उसके बाद अगला शेर, ठीक है, फिर उसके बाद अगला शेर। तो यानी कि एक एक शेर के लिए आप अलग अलग पैराग्राफ बनाते हैं। 3 शेर होंगे तो आप उसकी 3 पैराग्राफ्स के अंदर लिखेंगे, इकट्ठी नहीं करते। तो आगे यही होता है कि आप उन्वान देकर मुख्तसर मरकज़ी ख्याल लिखें, फिर उसके बाद शायर का तारुफ़ अगर आपको याद हो तो वो लिख दें, और उसके अंदर जो फ़नी महासिन वगैरह हों, इल्म बयान, इल्म बदी की जो खूबियाँ मौजूद हों वो लिखें। और जहाँ तक लेंथ की बात है, नज़म की जो तशरीह होती है इसकी लेंथ अगर मैं आपको बताऊँ तो कम अज़ कम 1.5 पेज तो होता है, 1.5 पेजेस तो होने चाहिए।
اسی طریقے سے جو غزل کی تشریح ہے تو اس میں اگر لیٹ سپوز 3 شعر دیے ہوئے تو ہر شعر کے اوپر کم از کم آدھے پیج کا ایک پیراگراف تو ہو، یعنی ایک پیراگراف تو ہر شعر پر ہونا چاہیے. تو یہ بھی تقریباً 1.5 پیجز کے اوپر آپ کی اس کی تشریح جو ہے وہ چلی جاتی ہے. اب یہاں پر میں نے کچھ جملے لکھ دیے ہیں جو کہ آپ ہر تشریح میں استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ تشریح کر رہے ہوتے ہیں تو اس شعر میں یا اس بند میں مصنف نے خوبصورت الفاظ کا استعمال کیا اور دلچسپ انداز میں بات کہی ہے. یہ شعر یا یہ بند یا یہ اقتباس معاشرے کے اہم پہلوؤں کی نشاندہی کرتا ہے. تو یہ جو جملے آپ کو لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ جملے جو ہے وہ آپ ہر طرح کی تشریح کے لیے آپ جو ہے وہ، چاہے وہ نظم کی تشریح ہو، غزل کی تشریح ہو، اقتباس کی تشریح ہو، تو اس میں آپ جو ہے وہ یہ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم چلتے ہیں آپ کا جو کریٹو رائٹنگ کا پورشن ہوتا ہے، یعنی کہ یہاں یہ سوال نمبر 4 تھا، یہ سوال نمبر 5 تھا. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ کا سوال نمبر 6. اب سوال نمبر 6 میں کیا ہوتا ہے، آپ کو روداد نویسی یا پھر یادداشت نویسی آپ کو آتی ہے. یا تو آپ نے روداد لکھنی ہوتی ہے، یا پھر آپ نے یادداشت لکھنی ہوتی ہے، یا پھر آپ کو یہاں پر آپ بیتی لکھنی ہوتی ہے. اب روداد اور یادداشت جو ہے نا، یہ ٹیکنیکلی اسپیکنگ ایک ہی چیز ہے. دونوں کا جو پیٹرن ہے، دونوں کا جو فارمیٹ ہے وہ سیم ہے. سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک مختصر پس منظر لکھتے ہیں، یعنی کہ ایک بیک گراؤنڈ دیتے ہیں. شعر سے بھی آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح یہاں پہ دیکھیں نا کہ یہ ایک میری روداد روداد جہاں معلوم ہوتی ہے، جو سنتا ہے اسی کی داستاں معلوم ہوتی ہے. تو اس طریقے کا کوئی شعر لکھ کے، ٹھیک ہے، آپ شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جو واقعہ ہے، جیسے کوئی سفر ہے یا آپ سے کوئی کسی حادثے کی یادداشت آپ سے مانگی جاتی ہے، یا گرمی کی چھٹیاں آپ نے کہاں گزاری، اس کے اوپر آپ کو لکھنے کے لیے کہا جاتا ہے. تو واقعے کی نوعیت، اس کا تاریخ، مقام، اس کے اندر جو لوگ شامل تھے ان کا مختصر تعارف جو ہے وہ لکھیں. پھر اس کے بعد واقعیت، یعنی کہ حقیقت نگاری کا خیال رکھیں. ایسی گپیں نہ ماریں جو حقیقت میں ہوتی نہیں ہیں. ترتیب سے لکھیں، جس ترتیب سے وہ چیز ہوئی اسی ترتیب سے آپ اس کو لکھیں. اچھے الفاظ کا چناؤ کریں، اور موقع کی مناسبت سے اقوال، احادیث، آیات، اشعار وغیرہ بھی لکھ سکتے ہیں. اور اگر کسی تقریب کی روداد ہے تو جو مقررین ہیں، جو تقریب کے جو تمام احوال ہیں، ان کا 1 بائی 1 ایک ایک کر کے مختصر خلاصہ دیں. اور اگر وہ سفر کی روداد ہے جس کے چانسز بہت زیادہ ہیں، تو جگہ کے متعلق، جس جگہ کا آپ سفر نامہ یعنی کہ روداد لکھ رہے ہیں، اس جگہ کے متعلق آپ کو جتنا پتہ ہو وہ آپ وضاحت کے ساتھ لکھ دیں، اور وہاں ہونے والے جو واقعات ہیں ان کی بھی تفصیل بیان کریں. خوش خطی کا لحاظ رکھیں، کاٹ کر مت لکھیں. اور 2 صفحات کی جو روداد ہے نا وہ اچھی سمجھی جاتی ہے. کم از کم 2 صفحات آپ کے روداد کے ہوتے ہیں. اور یہ والا جو آپ کا سوال ہے، سوال نمبر 6، اس میں اگر آپ کو روداد یا یادداشت آتی ہے تو سیرت النبی کانفرنس، تاریخی مقام کی سیر، یوم آزادی، کرکٹ، ہاکی یا فٹ بال میچ، اسی طریقے سے جلسہ تقسیم انعامات، کالج کا پہلا یا آخری دن، ٹھیک ہے، اور یوم اقبال، یوم قائد وغیرہ جو ہیں، دیز آر دا امپورٹنٹ ٹاپکس. اور اگر آپ بیتی لکھتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو تمام واقعات ہوتے ہیں وہ آپ صیغہ متکلم، یعنی کہ فرسٹ پرسن پروناؤن میں، یعنی کہ اگر آپ درخت کی آپ بیتی لکھ رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو درخت کی جگہ پر رکھیں گے، اور آپ جو ہے وہ اپنی آپ بیتی لکھیں گے. جیسے یہاں پہ دیکھیں نا کہ اس بچے نے ایک درخت کی آپ بیتی لکھی ہوئی ہے. تو دیکھیں آج جو میری حالت ہے وہ میرے ماضی کے بالکل برعکس معلوم ہوتی ہے. میرا ماضی نہایت تابناک رہا ہے. میں جب ماضی کی خوشیاں اور بہاریں میرے دل کو تڑپاتی ہیں تو میرا دل خون کے آنسو ہوتا ہے. آج میں آپ کو اپنی کہانی سناتا ہوں. میں ایک بوڑھا درخت ہوں. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے کیا ہے، آپ صیغہ متکلم میں لکھتے ہیں، اور خود کو مذکورہ چیز، یعنی کہ جس چیز کے متعلق آپ لکھ رہے ہیں اس کی جگہ پر رکھ کر سوچتے ہیں. مختصر، جامع، واضح الفاظ میں لکھیں، ترتیب کا خیال رکھیں. اور آپ بیتی جو ہے نا یہ کہانی کے انداز میں لکھی جاتی ہوتی ہے، اور اس میں اشعار، احادیث، اقوال وغیرہ شامل کر سکتے ہیں. کم از کم 2 صفحات پر مشتمل ہونی چاہیے آپ کی آپ بیتی جو ہے، اور آغاز سے انجام تک مکمل ہو. اور کوئی اس میں اخلاقی سبق یا معاشرتی رویہ جو ہے اس کی عکاسی اس میں ضرور ہونی چاہیے. تو اب آپ بیتی کے لیے جو اہم سوالات ہیں اس میں کتاب کی آپ بیتی، پرانے کوٹ کی آپ بیتی، کرسی کی آپ بیتی، پودے کی، پھول کی، درخت کی آپ بیتی، کھنڈر کی، کرنسی نوٹ کی، یا کسی کار، موٹر سائیکل وغیرہ کی آپ بیتی آپ کو لکھنے کے لیے آ سکتی ہے. اب یہاں پر میں نے کچھ اشعار دے دیے ہیں جو آپ بیتی کے اندر استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا، جواں ہوں ابھی دیکھنے دو مجھے، یہ دنیا یہ رونق یہ محفل نہیں، یہ جوانی ہے کوئی کھیل نہیں، پل میں ہنستی ہے پل میں رلا دیتی ہے، جوانی خواب تھی اور خواب کیا تھا، نظر آئی حقیقت جب جوانی ڈھل گئی، کٹی ہے عمر بہرحال کچھ اس طرح سے، کبھی خوشی نہ ملی اور غم زیادہ ہوا اور نہ غم زیادہ ہوا، زندگی ہے جناب امتحان لیتی ہے، کبھی صبر کا، کبھی ہمت کا، کبھی خوشیوں کا، کبھی جو دھوپ کبھی چھاؤں دیتی ہے، یہ زندگی ہے ہر حال میں جینے کا ہنر سکھاتی ہے. تو یہ کچھ اشعار ہیں جو کہ آپ بیتی کے اندر استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کا جو سوال نمبر 7 ہوتا ہے، آخری سوال، اس میں یا تو آپ کو کالم آتا ہے،
ٹھیک ہے، یا پھر آپ کو ای میل آتی ہے، ٹھیک ہے، اور یا پھر آپ کو مکالمہ آتا ہے. تو ان تینوں میں سے دو سوال آتے ہیں اور آپ نے اس میں سے کوئی ایک جو ہے وہ کرنا ہوتا ہے. اب کالم کو لے کر نا بچے اکثر کنفیوزڈ ہوتے ہیں کہ کالم کیسے لکھا جاتا ہے. کالم جو ہوتا ہے نا یہ ایک مختصر مضمون ہوتا ہے. اس میں لکھنے والا جو ہے وہ بڑے صحافتی انداز میں نا آپ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. اور اس کو لکھنے کے لیے کوئی خاص طریقہ کار اپنانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سمپل ہیڈنگ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، سادہ تحریر کے انداز میں لکھا جاتا ہوتا ہے. اور موضوع کی مناسبت سے آپ اس میں اشعار، آیات، تاریخی و مذہبی حوالہ جات وغیرہ دے سکتے ہیں. اور امتحان میں آپ کی جو کالم کی لمبائی ہوتی ہے وہ ایک صفحے سے دو صفحے تک ہو سکتی ہے. ایک پیج کا بھی ہو سکتا ہے، 1.5 پیج کا بھی ہو سکتا ہے، 2 پیجز تک کا بھی آپ کا مکالمہ جا سکتا ہے. تو سمپل آپ نے ہیڈنگ دینی ہے اور ہیڈنگ دے کر آپ نے اس کو ایک مضمون کی صورت میں سمپل پیراگرافس بنا کر آپ نے شروع کر دینا ہے. بعض بچے اس طرح کرتے ہیں کہ وہ پیج کو نا درمیان میں اس طرح سے ایسے کر کے لائن لگا کے اور ایسے کر کے لکھتے ہیں، پھر اس کے بعد یہاں سے بات ختم ہوئی تو پھر ایسے لکھنا شروع کر دیا. تو اس طرح کالم لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ لکھتے ہیں تو بے شک لکھ لیں، وہ بھی حرج نہیں ہے، لیکن سمپل پیراگراف کی صورت میں بھی آپ کالم جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں. اب اہم جو سوالات ہیں: پلاسٹک بیگ کے نقصانات، رشوت ستانی، مہنگائی، آلودگی، صحت کے مسائل، نوجوانوں کے اخلاقی مسائل، اردو زبان کی اہمیت، والدین کا احترام، اسلامی طرز زندگی کی اہمیت. تو یہ کچھ امپورٹنٹ ٹاپک ہیں کالم لکھنے کے لیے. اس کے بعد ای میل آپ کو آ سکتی ہے. تو ای میل جو ہے اس کا ایک واضح پیٹرن ہوتا ہے اور آپ اس نے اسی پیٹرن کو ہی فالو کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ کچھ ہدایات وغیرہ دی ہوئی ہیں، میں آپ کو ڈائریکٹ جو ہے وہ پیٹرن کی طرف لے کر جاتا ہوں. تو سب سے پہلے آپ یہاں پہ برائے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو آپ انگلش میں بھی شروع کر سکتے ہیں. جیسے آپ اس طرح انگلش میں اگر آپ لکھتے ہیں یہی چیز، تو آپ یہاں پہ فرام لکھیں گے، ٹھیک ہے، اور فرام لکھ کے اس کے بعد ABC ٹو لکھیں گے پہلے، اور اس کے بعد آپ abc@gmail.com اور نیچے پھر آپ لکھیں گے فرام، اور فرام کی ہیڈنگ دے کے آپ اس کے بعد XYZ اس طریقے سے لکھیں گے. اور اسی کے نیچے پھر آپ کا کیا آ جائے گا، یہاں پہ آپ ڈیٹ کی ہیڈنگ دے دیں گے. اس طریقے سے یہ والی جو چیزیں ہیں نا فرسٹ 3 والی، یہ آپ اس طرح سے ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، اس طرح سے بھی شروع کر سکتے ہیں، لیکن ایسے لکھیں تو زیادہ بہتر ہے. برائے، اور اس طریقے سے پھر من جانب، پھر اس کے بعد تاریخ کی اس طریقے سے ہیڈنگ دے کے پھر تاریخ لکھیں، اور اس کے بعد موضوع. ٹھیک ہے، موضوع مطلب جو بھی آپ کا ای میل کا موضوع ہوتا ہے، اور اس کے بعد محترم محترمہ، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. میں یہ ای میل جس مقصد کے لیے آپ لکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے جو بات کرنی ہوتی ہے وہ آپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ای میل جو ہے نا اس کی اگر میں آپ کو لینتھ کے متعلق بتاؤں تو یہ ایک پیج سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. اٹ شوڈ بی لیس دین 1 پیج. ٹھیک ہے، ای میل جو ہے یہ لیس دین کا یہ ہوتا ہے نا، ہاں، اٹ شوڈ بی لیس دین 1 پیج، ایک پیج سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. مختصر ہوتی ہے ای میل، ٹو دا پوائنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں ایک فارمل انداز میں آپ اپنی بات جو ہے وہ کرتے ہوتے ہیں. ای میل میں طوالت سے، یعنی کہ ای میل کو لمبا کرنے سے عام طور پر کیا کیا جاتا ہے، گریز کیا جاتا ہے. جہاں پہ آپ کی ای میل ختم ہو رہی ہوگی درمیان میں آپ لکھیں گے آپ کی رہنمائی کا یا آپ کے جواب کا منتظر رہوں گا، اور پھر اس کے بعد اس طرف آ کر آپ کا خیر مقدم ہو، ٹھیک ہے، الف بے جیم، اور یہاں پہ آپ کی ای میل کیا ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. مکالمہ بہت ہی سمپل ہوتا ہے. آپ کے اردو کے اندر بھی انگلش کے اندر بھی آپ کا مکالمہ یعنی کہ ڈائلاگ ہوتا ہے. تو اس میں سمپل یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے میں آپ کو یہاں سے بتا دیتا ہوں کہ مکالمہ جو ہے اس میں سب سے پہلے آپ کیا دیتے ہیں، سب سے پہلے آپ مکالمے کے جو کردار ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کو آتا ہے کہ ماں اور بیٹی کے درمیان کپڑوں کی سلائی کے متعلق مکالمہ لکھیں، تو آپ لکھیں گے کردار ماں بیٹی، پھر اس کے بعد منظر یعنی سین، کہ آپ کہیں گے کہ ماں اور بیٹی کچن میں کام کر رہی ہیں، اور یا ماں کچن میں کام کر رہی ہے اور بیٹی کچن میں داخل ہوتی ہے اور اپنی ماں کو سلام کرتی ہے. اس طریقے سے آپ نے کیا لکھنا ہوتا ہے، کردار، اور اس کے بعد منظر. اس کے بعد پھر آپ نے اپنا مکالمہ جو ہوتا ہے وہ شروع کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اور مکالمہ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ سادہ اور عام فہم زبان ہونی چاہیے، مختصر مگر مکمل، اور دلیل کے ساتھ بات کو بڑھایا جائے. اس میں بھی آپ اشعار وغیرہ شامل کر سکتے ہیں، آیات وغیرہ شامل کر سکتے ہیں، لیکن وہ پھر آبویسلی کوئی نہ کوئی بندہ ہی ہوگا جو جو اس مطلب کوئی نہ کوئی ڈائلاگ یا کچھ نہ کچھ جو ہے وہ اس طرح کی چیز جو ہے وہ اس میں کیا کر رہا ہوگا، استعمال کر رہا ہوگا. ٹھیک ہے، اور اپنے آپ کو سوال میں دیے گئے ماحول میں تصور کریں. جیسے فار ایگزامپل اگر آپ کو سوشل میڈیا کے باپ اور بیٹے کے درمیان مکالمہ آتا ہے، شاگرد اور استاد کے درمیان مکالمہ آتا ہے، تو آپ اپنے آپ کو امیجن کریں کہ جیسے آپ ریئل میں ایسی سچویشن میں موجود ہیں، اور ایسا لکھیں جیسے گویا کہ آپ حقیقت میں وہ گفتگو کر رہے ہیں. اور دونوں افراد کی بات چیت میں توازن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی کہ دیکھیں نا، نور اور آمنہ بات کر رہے ہیں تو یہ نہیں کہ صرف نور ہی بولتی جا رہی ہے اور آمنہ صرف سن رہی ہے، دونوں باتیں کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، نور بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہے، آمنہ بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہے.
تو دونوں بات کرنے والوں کی بات چیت میں ایک بیلنس ہونا چاہیے. مہذب اور شگفتہ الفاظ استعمال کریں. بولنے والوں کے نام جو ہے وہ مارکر سے لکھیں. خوش خطی کا لحاظ رکھیں اور کاٹ کر لکھنے سے گریز کریں. کم از کم 1.5 صفحے پر مشتمل ہونا چاہیے آپ کا جو مکالمہ ہے. تو امتحان کی تیاری کے لیے، متوازن غذا کی اہمیت کے لیے، سوشل میڈیا کے منفی اور مثبت اثرات کے لیے، وقت کی اہمیت کے لیے، پابندی وقت کے لیے، اردو زبان کی اہمیت کے لیے، مہنگائی کے لیے اور کھیلوں کی اہمیت کے لیے آپ کو جو ہے وہ مکالمہ لکھنے کے لیے آ سکتا ہے. تو دیکھو میں نے آپ کو ایک مختصر سے لیکچر کے اندر تمام جو آپ کا لیکچر تھا، آپ کا جو سلیبس تھا اس کا اوور ویو بھی دے دیا. آپ کو امپورٹنٹ ٹاپکس بھی بتا دیے. آپ کو میں نے جو ہے وہ پیٹرنز بھی بتا دیے. ٹھیک ہے. اگر شاعری کی بات کریں تو آپ کا جو حصہ نظم ہوتا ہے اور حصہ غزل ہوتا ہے، تو پہلی 3 نظمیں اور پہلی 3 غزلیں آپ نے اچھے سے تیار کرنی ہیں. ٹھیک ہے. پہلی 3 نظمیں جو بچہ تیار کر لے گا اور پہلی 3 غزلیں تیار کر لے گا تو اس کا پیپر جو ہے وہ بہت بہترین طریقے سے ہو جائے گا. اسی طریقے سے جو اسباق ہیں، تو اسباق میں سے آپ پہلے جو 5 اسباق ہیں ان کو اچھے طریقے سے تیار کر لیں، یا پہلے 5 تیار کر لیں یا آخری 4 آپ تیار کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ بہترین انداز میں پیپر ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ بھی، اور خوش رہیے گا. خدا حافظ.